सब इसकी तरफ मतवज्जा हो गए। फिर वो पागलों की तरह बाल नोचने लगा। डॉक्टर ने उसे सालों में देखकर एक पलक शिगाफ कहका लगाया, लेकिन जल्द ही लोग करीब नजर आने वाली चट्टान के हेवले की तरफ मतवज्जा हो गए। अब हम चंद लम्हों में खुश्की पर पहुंचने वाले हैं। मैंने हबशी के करीब जाकर अपनी शिकस्ता अफ्रीकी जुबान में उसे मुखातब किया। तुमने जो कहा था वो ठीक साबित हुआ। यहूदी की आंखों और देवताओं की मेहरबानी ने हमें जिंदगी से करीबतर कर दिया है। हबशी मेरी बात सुनकर यूं चौंका जैसे सो रहा था। उसे मेरी दखलंदाजी पर बड़ा गुस्सा आ गया। उसकी बड़ी आंखों से शदीद बाजारी और मायूसी छलक रही थी। तुम अंधे हो, वो जुझलाकर बोला। कल पेश आने वाले वाकयात तुम्हारी आंखें नहीं देख सकती। तुम इस दुनिया से ताल्लुक रखते हो जहां आदमी के अंदर की आंखें बिनाई से महरूम होती हैं। तुम लोग लफानी दुनिया और लफानी कुव्वतों के बारे में कुछ नहीं जानते, क्योंकि तुम मादे की बातें करते हो। मादा रूह के बगैर बेकार है, लेकिन रूह मादे के बगैर भी मोहतरम रहती है। तुम्हारे यहाँ रूहानी बालिदगी की तालीम नहीं दी जाती। तुम्हारे पास सबसे कीमती शय है, तुम इसे काम लेना नहीं जानते। कल क्या होने वाला है तुम नहीं जान सकते, मगर तुमगा जानता है। तुमगा सब कुछ देख रहा है। तुमगा के पास अंदर की आंखें हैं, जाहिलो। इस पुरस्कार अफ्रीकी शख्स की बातों ने मेरी वहशत में इजाफा कर दिया। मैं तो उसके पास इत्मीनान क्लब के लिए गया था, इसने मेरे क्लब को और परेशान कर दिया। पहली बार मुझे मालूम हुआ कि उसका नाम तुमगा है, लेकिन इसको तो मुझे इसके नाम से ज्यादा इस बात की फिक्र थी कल क्या होने वाला है। चनाचा मैंने इसके जुमलों की तलखी नजरअंदाज करते हुए कहा, तुमगा मेरे दोस्त, तुम हमारे मोहसिन हो। मुझे बताओ कि खुशकी पर क्या गुजरने वाली है। तुम अपनी आंखों से क्या देख रहे हो? हाँ, मैं तुम्हें बताऊंगा कल क्या होने वाला है। तुम सब अंधेरे की तरफ जा रहे हो। वहां आतिफिशा है, वहां कांटे हैं, वहां खून ही खून है। अहमको, तुम वहां ना जाओ। लाई बोट का रुख मोड़ दो। तुमगा ने चिल्लाते हुए कहा। मोजेस तुमगा, मैंने जुजरी लेते हुए कहा, मुझे तुम्हारी सहाराना कुव्वतों पर पूरा यकीन है। क्या ऐसा मुमकिन नहीं है कि तुम लाइफ बोट का रुख किसी और करीबी जजीरे की तरफ फेर दो? तुमगा ने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। वो आसमान की तरफ नजर उठाकर अपने मोटे भद्दे होंठों को तेज से हरकत देने लगा। गालबन वो कोई सहाराना अमल शुरू कर चुका था। इसी इसना में मैंने बोट के जुमला अफराद को हमवार करने के लिए इन्हें मुतवज्जा किया। दोस्तों, मैंने जोर जोर से कहा, तुमगा का ख्याल है कि इस जजीरे पर हमारा जाना ठीक नहीं। वहां हम और मसाइब में गिर सकते हैं। बेहतर है कि हम रास्ता बदल दें। हमारे पास खाने को नहीं, पानी नहीं। दूसरा जजीरा न जाने कब नजर आए, कौन कह सकता है। इन लोगों की दलील माकूल थी। मैं खामोश हो गया, मेरी एक ना चली। उधर तुमगा अपने मल मसरूफ था। मैं पूरी तवज्जो से इसकी एक हरकत का जायजा ले रहा था और हर कीमत पर तुमगा को इस अमर पर राजी कर लेना चाहता था कि वो अपनी कुव्वत के किसी करिश्मे से लाई बोट का रुख मोड़ दे। लेकिन अफसोस, कुदरत हमारे इतराफ अपना जाल बुन चुकी थी। तुमगा का अमल अधूरा रह गया। तूफानी हवाओं का जोर अचानक बढ़ गया और देखते ही देखते हम स्याही माइल धुंधलों की तरफ तेज से बढ़ने लगे। मेरे ज़हन में मेरे दोस्त अहमद बिन ताहिर का वो वाकया उभर आया जो उसने जहाज का सफर तर्क करने की हालत मुझे सुनाया था। खौफ की लहर मेरे रगो रुपये में सरायत कर गई। मैं उठकर जल्दी से फ्लोरा के पास आ गया। मेरे दूसरे साथी भी इस घोर अंधेरे में कुछ देखने की नाकाम कोशिश में मसरूफ थे। तुमगा बैठा हुआ था। मैंने उसे आवाज दी तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। अब हाथ को हाथ सुझाई नहीं देता था। अचानक तुमगा की एक क्रिश चीज सुनाई दी और गर्द का तूफान तेज हो गया। डॉक्टर जवाद ने कर्मनाक अंदाज में चिल्लाना शुरू कर दिया था। लाइफ बोट के तमाम मुसाफिर एक दूसरे को आवाज दे रहे थे। स्याह धूल के भंवर ने लाइफ बोट को अनगिनत चक्कर खिलाए, मगर लम्हों में क्यामत खैज भंवर खत्म हो गया और कहीं आगे बढ़ गया। मतलब जल्द ही साफ हो चुका था। अंधेरा कम हो गया था, इसलिए हम एक दूसरे की शक्लें किसी कदर देख सकते थे। हमने तुमगा की तरफ तवज्जो की तो शजदा रह गया कि तुमगा लाइफ बोट पर मौजूद नहीं था। खुदा जाने वो समंदर में गर्क हो गया या फिर स्याह धूल के ज़रात उसे उड़ा ले गए या वो कहीं रुपोश हो गया था। कोई बात भी मुमकिन थी। इन पुरसराल हालात ने हम सबको गुम कर दिया था। हमारे ऊपर सख्ते का आलम तारी था। फ्लोरा मुझसे लिपटी बुरी तरह कपकपा रही थी। हर शख्स मायूस निगाहों से एक दूसरे को देख रहा था। बूढ़े सरंगा ने सरिता को अपने बाजू में छुपा रखा था। अब लाइफ बोट हवा के दोष और लहरों के जेरो बम पर उछलती हुई तेज से जजीरे में दाखिल हो रही थी। खुशकी का वो हिस्सा करीब आ रहा था तो वहां का मंजर वाज़ेह होता जा रहा था। हर चंद की रात का वक्त था, लेकिन दूर खड़े हुए दरख्तों की कितार को पहचानना कुछ मुश्किल ना था। तुमगा की हैरत अंगेज गुमशुदगी ने जमीन पर उतरने की जुस्तजू को दहशत में तब्दील कर दिया था। हमारे चेहरे जर्द, अकलें गुम और आंखें हैरत से वाह थीं। जाबिर, अब क्या होने वाला है? लोरा की गुटी गुटी आवाज सन्नाटे में ताश पैदा कर गई। मैंने जवाब में उसकी पुस्त थपथपाई। मेरी अपनी अक्ल भी हबत थी। तरह तरह के तोहमात ने हमारे ज़हनों पर कब्जा कर लिया था। कहीं ऐसा तो नहीं कि मुकद्दस जरा काका ने तुमगा के हालात पढ़ लिए हों। तुमगा जो मेरी दरख्वास्त पर लाइफ बोट का रुख मोड़ने के लिए कोई सहाराना अमल शुरू कर चुका था, वो अला इल्मी में जरा काका के इताब का शिकार हो गया। फिर क्या हुआ? तुमगा कहाँ गया? वो किन खतरों की पेशनगोई कर रहा था? वो कौन से अंधेरों के बारे में बताना चाहता था? लाइफ बोट को अचानक झटका लगा और मिस्री ताजर खुशी से दीवानावार चिल्लाया। हम जमीन पर पहुंच गए। ये खुशकी है, खुदा की कसम कितनी फरत बख्श जगह है। लाइफ बोट जमीन पर जाकर हचकोले खा रही थी। फ्लोरा मेरे बाजू में सिमटी हुई थी। सबसे पहले मिस्री ताजर लाइफ बोट से छलांग लगाकर खुशकी पर कूदा। फिर शेख ताहिर ने पैरवी की। वो दोनों गुज़िश्ता वाक़यात भूलकर खुशी से दीवानावार चिल्ला रहे थे और जिंदगी पा लेने की खुशी में उछल कूद कर रहे थे। मैंने फ्लोरा को आहिस्ता से खुशकी पर उतारा। सरिता ने सरंगा को सहारा दिया।
جب سب اتر گئے تو میں نے لائف بوٹ کھینچ کر ساحل پر کی اور ڈاکٹر جواد کو رسیوں کے کیسے آزاد کرنے لگا۔ رسیاں چونکہ بھیگی ہوئی تھی اس لیے انہیں کھولنے میں بڑی دشواری پیش آ رہی تھی۔ رسی کھلتے ہی ڈاکٹر جواد ایک طرف بھاگنے لگا۔ میں نے اسے بڑی مشکل سے پکڑا۔ خاموشی کے ساتھ آگے بڑھو، میں نے حکمیہ انداز میں کہا۔ سب سے آگے میں، میرے ساتھ فلورا، اس کے پیچھے باقی لوگ تھے۔ ڈاکٹر جواد کو خلاصی نے سنبھال رکھا تھا۔ آگے گہرا اندھیرا تھا۔ رتیلی زمین پر آہستہ سا قدم اٹھاتے درختوں کی طرف بڑھ رہے تھے۔ دور دور تک روشنی کا نام و نشان نہیں تھا۔ اس خاموشی اور تاریکی سے اور وحشت ہونے لگی۔ اتنے دنوں بعد زمین پر قدم رکھنے کی وجہ سے ٹانگیں ساتھ نہیں دے رہی تھی، ڈگمگاتے ہوئے جیسے ہم بہت ساری شراب پی لی ہو، اور ہم چلتے رہے۔ درختوں کا سلسلہ قریب ہی تھا اور یہ بات طے تھی کہ یہ کوئی گھنا جنگل ہے۔ جنگل میں ایسے خانمہ برباد افراد کی شب بسری کا تصور ہی ہولناک تھا۔ میں نے ان سب کو متنبہ کیا کہ وہ بہت محتاط ہو کر قدم بڑھائیں، ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑے رہیں۔ جنگل کے پار ہی کسی آبادی کے ملنے کا امکان ہے اور کوئی اندازہ نہیں کیا جا سکتا کہ جنگل کتنی دور تک پھیلا ہوا ہے۔ یہاں کیڑے مکوڑوں اور درندوں کے بکثرت پائے جانے کا اندیشہ تھا۔ میرے ذہن نے اس مشکل رات اور سیاہ جنگل سے نبٹنے کے منصوبے بنانے شروع کر دیے۔ اسکیمیں مرتب کرنے کا کام مجھے ہنسا آتا تھا۔ میں نے ان تمام خطرات سون کر بتایا کہ رات چھوٹے درختوں کے قریب زمین پر گزاری جائے اور ہم اسے 2 آدمی جاگتے رہیں۔ غذا کی تلاش صبح سویرے ہی کی جا سکتی ہے۔ وہ سب میری بات پر ساتھ کرتے جاتے تھے۔ مجھے اس کا شدید احساس تھا کہ سرنگا بہت دنوں سے بھوکا ہے، مگر اس وقت درختوں کو چھیڑنا کسی طور مناسب نہیں تھا۔ درختوں کی پہلی قطار کو ہم نے عبور کیا، آگے بڑھتے ہوئے ہمارے سر درختوں سے ٹکرانے لگے۔ میں نے آہستگی سے چند شاخیں توڑ کر اپنے ساتھیوں کے ہاتھوں میں تھما دی اور انہیں ہدایت کی کہ راستہ ٹولتے ہوئے بہت احتیاط سے آگے بڑھیں، ایک دوسرے سے بات کرنے کی کوشش نہ کریں، سرگوشی میں ہی کچھ پوچھیں۔ جنگل میں دار ہوتے ہی ہم سب کو اندازہ ہو گیا کہ ہمیں درختوں کے اوپر رات بھر بیٹھے رہنا ہوگا، مگر وہاں جنگلی چیونٹیوں اور چھوٹے موٹے زہریلے کیڑوں کا اور نیچے زمین پر سانپ، بچھو اور درندوں کا امکان تھا۔ اس امکان کی سریتا کی چیخ نے تائید کی۔ وہ اچانک چیخنے لگی، اسے کسی بچھو نے ڈنگ مار دیا تھا۔ میں نے فلورا کا ہاتھ چھو کر سریتا کے منہ پر رکھ دیا۔ ان سب کو حکم دیا، دوستو، اس خطرناک جنگل میں رات گزارنا موت کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ لائف بوٹ کے قریب ہم زیادہ محفوظ طریقے سے رات گزار سکتے ہیں۔ جہاں اتنا انتظار کیا گیا وہاں اندھیرا دور ہو جانے تک اور انتظار کر لیا جائے۔ وہ سب کچھ کہے بغیر واپس ہونے لگے، اس لیے کہ یہ بہترین مشورہ تھا۔ ہم دوبارہ تھکار کر لائف بوٹ تک واپس آ گئے۔ میں نے ڈاکٹر کو ایک رسی کے ساتھ باندھ کر اس کا دوسرا سرا اپنے پیر سے باندھ لیا۔ رتیلی زمین پر ہم مردہ حالت میں دراز ہو گئے۔ سریتا سسک رہی تھی۔ میں نے اس کے بازو پر اپنی قمیض باندھ دی، لیکن وہ دیر تک تڑپتی اور سسکتی رہی۔ سرنگا بار بار اسے تسلیاں دیتا رہا۔ ہمارے پاس اس غریب کا دکھ دور کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ الصبح پو پھٹنے سے قبل سب سے پہلے میں بیدار ہوا اور مجھ سے کچھ دیر بعد سرنگا جاگتے ہی سمندر کی طرف گیا۔ نہانے کے بعد اس نے اپنی جیبی مورتی نکالی اور اس کے سامنے عجیب و غریب حرکتیں کرنے لگا۔ الصبح ہی باقی تمام افراد بیدار ہو گئے۔ سریتا کا ہاتھ سوج چکا تھا۔ میں نے اسے ضبط کرنے کی تلقین کی۔ سمندر پر منہ ہاتھ دھونے کے بعد ہم جنگل کی طرف روانہ ہوئے۔ پرندوں کے شورغل اور جنگلی جانوں کی آوازیں ساحل تک آ رہی تھیں۔ ہم نہتے تھے اور بہر صورت ہمیں جنگل میں داخل ہونا تھا۔ 7 آدمیوں کا یہ قافلہ دل میں دہشت اور نگاہوں میں خوف لیے پھر زندگی کی امید میں جنگل کی طرف بڑھنے لگا، مگر ابھی ہم کچھ ہی آگے بڑھے تھے کہ مصری تاجر کمال بھیانک چیخ مار کر زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی فلورا کی ہذیانی چیخ بھی سنائی دی۔ ہم نے کمال کو سنبھالنے کی کوشش کی، لیکن ایک دوسرا نیزہ میرے قریب زمین پر آ لگا۔ میں نے فوراً ہی ہاتھ اوپر اٹھا دی۔ مصری تاجر ساحل پر چت پڑا تھا، اس کے سینے میں اندر تک نیزہ پیوست ہو گیا تھا۔ خطرہ محسوس کر کے باقی 5 افراد نے بھی اپنے ہاتھ اوپر اٹھا دیے۔ ہمارا مصری ساتھی کسی وحشی کے نیزے سے ہلاک ہو چکا تھا۔ یہ اس جزیرے کی منحوس صبح کا آغاز تھا۔ ہماری نگاہیں درختوں کی طرف تھیں۔ سامنے درختوں کے جھنڈ کی طرف کھلبلی سی ہوئی اور ہمیں اپنا خون شریانوں میں منجمد ہوتا محسوس ہوا۔ 6-7 ننگ دھڑنگ سیاہ فام حبشی ہاتھوں میں لمبے لمبے نیزے تھامے ہماری طرف نپے تلے قدم اٹھاتے بڑے چلے آ رہے تھے۔ میری کیفیت اس مسافر سے مختلف نہ تھی جس نے منزل کے قریب پہنچ کر دم توڑ دیا ہو۔ شیخ طاہر میرے پہلو میں کھڑا سرتبا لرز رہا تھا۔ فلورا میرے قدموں کے قریب بے ہوش پڑی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر جواد کی ذہنی حالت چونکہ درست نہیں، اس لیے وہ موت کے پیامبر ان ننگ دھڑنگ وحشیوں کا منہ چڑھا رہا اور کڑوی کسیلی شکلیں بنا رہا تھا۔ سرنگا کے تحمل میں کوئی فرق نہ آیا تھا۔ وہ سریتا کے ساتھ ہاتھ اٹھائے کھڑا تھا۔ میری اپنی حالت میں گفتابات تھی۔ گنگ کھڑا ان بدحیت وحشیوں کو دیکھ رہا تھا۔ وہ نیزہ سنبھالے محتاط قدموں سے ہماری سمت آ رہے تھے۔ ان کے جسم میں کوئی ایسی شے نہ تھی جس سے جسم کا کوئی بھی حصہ چھپ سکے۔ سیاہ فام جسموں پر سفید رنگوں سے آڑے ترچھے نقوش بنے ہوئے تھے۔ کانوں اور نتنوں میں ہاتھی دانت کے بڑے بڑے بالے نظر آ رہے تھے۔ ہونہار نگاہوں سے جھلکنے والی بے رحمی میری ہر امید ختم کر رہی تھی۔ زندگی اور موت کا فاصلہ بتدریج کم ہو رہا تھا۔ شیخ جس انداز میں سرتبا کانپ رہا تھا، اسے یہی نتیجہ حاصل کیا جا سکتا تھا کہ وہ حد درجے حائف ہے اور کسی بھی لمحے بے ہوش ہو کر گر پڑے گا۔ مانو میرے پہلو سے جدا ہو گیا اور آہستہ سا پیچھے ہٹنے لگا۔
اس کی یہ بچکانہ حرکت ہم سب کی رہی صحیح امیدوں کا خاتمہ کر سکتی تھی۔ میں نے جلد ہی دبی زبان میں اس سے کہا، شیر طاہر اپنی جگہ جمے کھڑے رہو، بھاگنے کی حماقت مت کرنا ورنہ ہوا میں پھینکے ہوئے نیزے ہمارے جسموں کو بھی چھید کر رکھ دیں گے، عقل مندی سے کام لو۔ میری بات پر شیر طاہر اپنی جگہ ساکت ہو گیا۔ جنگلیوں نے قریب پہنچ کر طاہر کو بازوؤں سے جکڑ لیا، پھر انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے سرنگا اور سریتا کو علیحدہ ہو جانے کا حکم دیا۔ پھر وہ میرے طرف متوجہ ہوئے۔ دو جنگلیوں نے چھپٹ کر مجھے بھی جکڑ لیا، پھر ایک نے فلورا کا ہاتھ تھام لیا۔ اس کے بعد ڈاکٹر جواد کو گھسیٹا گیا۔ میں نے یہ بات خاص طور پر محسوس کی کہ تمام جنگلی فلورا کو دیکھ کر نظروں ہی نظروں میں مسرت کا اظہار کر رہے تھے، البتہ جب ڈاکٹر جواد پر ان کی نظر پڑی تو ان کے چہرے نفرت سے کھنچ سے گئے۔ ڈاکٹر دیوانگی کے عالم میں خود کو ان کے شکنجے سے چھڑانے کی خاطر ہاتھ پاؤں مار رہا تھا اور ہذیان بک رہا تھا، پکڑو پکڑو جانے نہ پائے، لپک چپک ہائے بلہول ٹھائے ٹھائے ٹوس۔ ڈاکٹر دیوانگی کی حالت میں اناپ شناپ بکے جا رہا تھا۔ اس کی مزاحمت نے جنگلیوں کو بھڑکا دیا۔ ایک چوڑے چکلے سینے والے جنگلی نے اپنے ساتھی سے کہا، مار ڈالو، یہ بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں نے اس کے جملے کے اختتام کے ساتھ ہی دوسرے جنگلی کو اچھل کر نیزہ سنبھالتے ہوئے دیکھا۔ اس کے ارادے خطرناک تھے۔ نیزے کی انی سے اس نے گھٹنوں کے بال ہلکا سا دباؤ دے کر عجیب انداز میں ڈاکٹر کے پیٹ کا نشانہ لیا آگے بڑھنے لگا۔ میری حالت غیر ہو رہی تھی۔ موت بڑی تیزی کے ساتھ ڈاکٹر کے گرد اپنا گھیرا تنگ کر رہی تھی۔ مجھے سینے میں اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوا۔ اتفاقاً میرے ذہن میں تمغا کا کہا ہوا جملہ ابھرا۔ اس نے کہا تھا کہ افریقی جنگلی قبائل ڈاکٹروں کو قابل پرستش سمجھتے ہیں اور ہر حال میں ان کی حفاظت کرنا اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ اندھیرے میں امید کی کرن نظر آتے ہی میں نے ٹوٹی پھوٹی زبان میں چوڑے چکلے سینے والے جنگلی کو مخاطب کر کے کہا، ابھی رگالا، یہ ڈاکٹر ہے۔ رگالا؟ ڈاکٹر کا لفظ سنتے ہی اس جنگلی نے اپنا نیزہ جلدی سے نیچے کر لیا جو پہلے سے ڈاکٹر کے پیٹ میں اتار دینے کے لیے پر تول رہا تھا۔ چوڑے چکلے سینے والا مجھے اپنی زبان بولتا دیکھ کر چونکا، پھر سینہ تانے میرے نزدیک آیا، خشک لہجے میں بولا، تماکو چھینا، تم لوگ کون ہو؟ میں نے اکھڑی ہوئی سانس اور ڈوبتے ہوئے دل پر قابو پا کر اسے مختصراً اپنی رودات سنا دی۔ ان لوگ کی زبان قدرے مختلف تھی، تاہم میری ٹوٹی پھوٹی زبان کسی کام تو آئی۔ جارا کاکا کا تذکرہ میں نے دیدہ دانستہ نظر انداز کر دیا تھا۔ میں نے اس کو یہ بتایا کہ ہمارا جہاز طوفان میں پھنس کر تباہ ہوا تھا۔ جنگلی کی آنکھیں بدستور میرے چہرے پر مرکوز تھیں، یوں میری کہانی کی تصدیق کر رہا تھا۔ قبل اس کے کہ وہ کوئی جواب دیتا، اس کا ایک دراز قد ساتھی قریب آ کر حقارت سے بولا، لبو آما، لبو شی بورا، اگو ہوا، یہ جھوٹ بولتا ہے، یہ ہمارا دشمن ہے، ہم اسے دیوتاؤں کی بھیٹ چڑھائیں گے۔ ابیش، چوڑے چکلے سینے والے حبشی نے اپنے ساتھی سے کہا، پھر مجھے اور شیر طاہر کو دیکھ کر بولا، ہم کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے، اقابلہ محترم اور مقدس ہے۔ پھر وہ دوبارہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، ڈاکٹر نے بھاگنے کی کوشش کی تھی، ڈاکٹر پاگل ہے، یہ اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھا ہے۔ میں نے ڈرتے ڈرتے جواب دیا۔ کچھ دیر تک میں جنگلیوں کے الٹے سیدھے سوالات کا الٹے سیدھے انداز میں جواب دیتا رہا۔ شیر طاہر اس تمام عرصے میں مہر بلب رہا، البتہ مجھے جنگلیوں سے گفتگو کرتا دیکھ کر اس کے چہرے سے مردنی کے اثرات کسی قدر چھٹ چکے تھے۔ ڈاکٹر جواد کبھی بڑی سنجیدگی سے ہماری گفتگو سننے لگتا اور کبھی ہذیان بکنا شروع کر دیتا۔ فلورا بدستور ریت پر بے ہوش پڑی تھی اور ننگ دھڑنگ جنگلی اسے دلچسپ نظروں سے گھور رہے تھے۔ میں نے اس بات کو خاص طور پر نوٹ کیا کہ فلورا کے سلسلے میں ان کا رویہ جارحانہ نہیں تھا۔ سرنگا نے کوئی مزاحمت نہیں کی تھی، اس لیے وہ بھی محفوظ تھا۔ ہاں، سریتا اب جنگلیوں کے نرغے میں تھی۔ مجھ سے کچھ مطمئن ہو جانے کے بعد ہمیں نیزوں کی نوک سے آگے بڑھنے کا حکم دیا گیا۔ فلورا کو چوڑے چکلے سینے والے جنگلی نے اٹھا کر اپنے کندھے پر ڈال لیا تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ فلورا، سریتا اور ڈاکٹر جواد کی زندگیاں محفوظ ہیں۔ دوران گفتگو مجھے صرف اتنا معلوم ہوا کہ ہمیں 2 روز تک قید میں رکھا جائے گا، اس کے بعد جنگلیوں کے سردار شوالا کے سامنے پیش کیا جائے گا، جو ہفتے میں صرف 2 بار قبیلے والوں کے سامنے آتا ہے اور ضروری مسئلوں کا حل پیش کرتا ہے اور دوسرے مسائل کا فیصلہ کراتا ہے۔ مجھے یہ سن کر تعجب ہوا کہ ان جنگلیوں کا طریقہ زندگی کسی قدر مہذب ہے۔ میرے ذہن میں شوالا کے مختلف خاکے بنتے اور بگڑتے رہے، مگر یہ اقابلہ کون ہے جس کا نام جنگلیوں نے بڑے احترام کے ساتھ لیا تھا؟ اقابلہ یقیناً ان کی کوئی پراسرار لائق پرستش ہستی ہے۔ میں آئندہ پیش آنے والے واقعات کے لیے اپنے ذہن میں منصوبے بناتا رہا۔ شیر طاہر نے راستے میں ایک بار مجھے مخاطب کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن پشت سے ایک جنگلی نے اس کے شانے پر اس زور سے نیزے کا الٹا حصہ مارا کہ وہ بلبلا اٹھا۔ کھلے میدانی حصے میں ابھرتے سورج کی روشنی موجود تھی۔ درختوں کے جھنڈ سے گزرتے وقت ہمارے لیے راستہ چلنا دشوار ہو رہا تھا۔ کوئی 2 گھنٹے تک ہم گھنے جنگل کے درمیان سے گزرتے رہے، پھر دوبارہ کھلے آسمان کے نیچے آ گئے۔ مجھے تعجب تھا کہ راستے میں ہماری ملاقات کسی دوسری جنگلی سے نہیں ہوئی۔ اس جنگل سے گزر کر ہمیں احساس ہوا کہ گزشتہ رات یہاں سے واپس ہو کر اور ساحل پر سونے کا فیصلہ کر کے ہم نے اپنی زندگیاں بچا لی تھیں۔ اگر ہم رات یہاں گزار رہے ہوتے تو جنگلی جانور صبح تک ہمارا کام تمام کر چکے ہوتے۔ عجیب بات یہ تھی کہ جنگلیوں کی موجودگی میں کسی درندے نے ادھر کا رخ نہیں کیا۔ جنگلی ان مشکل راستوں پر بڑی تیزی سے چل رہے تھے۔ سریتا کے ہاتھ کی تکلیف خاصی بڑھ چکی تھی۔
मगर वो बाहौसला लड़की आंसू छुपाए सर झुकाए खामोश खामोश चल रही थी। एक जंगली ने जब उसका सूजा हुआ हाथ देखा तो मुझसे इसका सबब मालूम किया। मैंने रात का सारा वाकया उसे बता दिया। उसने मेरी बात सुनकर एक कहका लगाया। इस कहके की कोई तुक नहीं थी। मैंने भी चेहरे पर मुस्कुराहट लाकर उसका साथ दिया, जिस पर इसकी आंखों से गुस्सा मेरे शक होने लगा। फिर मुझे माजत खाना रवैया अख्तियार करते ही बनी। यही बात समझ में आई कि किसी रद्देमल का इजहार किए बगैर चुपचाप इनके साथ चलते रहना बेहतर है। जंगली हमें साथ लिए एक बड़े दरख्त की तरफ बढ़े। इस दरख्त के तने में एक बहुत बदसूरत बूढ़ा जंगली आराम कर रहा था। उसके पास जड़ी बूटियों और अजीबो गरीब किस्म के पत्थर के औजार थे। जंगली ने उसे सरीता का अहवाल कहा। पहले तो वो हमें हैरान कुन नजरों से घूरता रहा, फिर उसने सरीता का हाथ अपने हाथ में लेकर खुद एक फूंक मारी और जमीन से अपना आसा उठाकर हाथ के मुतासरा हिस्से पर तेज से फेर दिया। चश्मो-ज़न में उसकी सूजन कम हो गई। सरीता की आंखें फट गईं। उसकी सारी तकलीफ रफा हो चुकी थी। बूढ़े सरंगा ने इस अमल पर किसी ताजुब का इजहार नहीं किया। ये इब्तिदा थी। मैं ये मौजूदाना इलाज देखकर इस जजीरे से और खौफसदा हो गया। खुले मैदान को अबूर करने के बाद हमें एक मुख्तसर मगर दुश्वार गुजार चट्टान से गुजरना पड़ा। इसके बाद हमें एक झोंपड़ी में ले जाकर बंद कर दिया गया, जो बांसों और सिरकियों से बनाई गई थी। इस जगह थोड़े थोड़े फासले पर 10-12 झोंपड़ियां और बनी हुई थी। झोंपड़ी में धकेल कर बाहर से दरवाजा बंद कर दिया गया। चौड़े चकले सीने वाले जंगली ने मुझे सख्ती से ताकीद की कि अगर तुमने बिला इजाजत बाहर निकलने या फरार होने की कोशिश की तो नताइज की जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर होगी। डॉक्टर को अपने साथ दूसरी झोंपड़ी में ले गए। अलबत्ता फ्लोरा को हमारे साथ ही छोड़ दिया गया। मुझे इस फाकदिली की मतलब तवक्का नहीं थी। झोपड़ी के दरवाजे को बाहर से बंद करने के बाद चौड़े चकले सीने वाले की आवाज फिर मुझे सुनाई दी। उसने अपने 3 आदमियों से हमारी निगरानी की सख्ती से ताकीद की थी। झोपड़ी में पहुंचकर मैंने इत्मीनान का सांस लिया। फ्लोरा अभी तक बेहोश थी। मेरे दिल में हलचल मची हुई थी। हम बुरी तरह घिर चुके थे। जंगलियों के बाहर चले जाने के बाद मैंने दरवाजे के करीब जाकर झुर्री से बाहर झांका। दरवाजे पर 3 जंगली निगरान तैनात थे। मैंने झोपड़ी का जायजा लिया। उसकी पैमाइश और मुश्किल 9-10 मुरब्बा फीट रही होगी। नक्काशी के लिए महज वही रास्ता था जिसके बाहर 3 बदसूरत जंगली पहरा दे रहे थे। फर्श पर खुशक घास बिछी हुई थी, जिस पर फ्लोरा बेसुध पड़ी थी। शेख तार सहमा हुआ एक तक निढाल बैठा था। तिरंगा और सरीता भी एक कोने में घुटनों में सर दिए बैठे थे। मैंने सबसे पहले फ्लोरा की खबर ली। नब्ज की रफ्तार तसल्ली बख्श थी। मैं उसे होश में लाने की तरकीबें सोच रहा था कि तिरंगा मेरे पास आया और पहली बार मुखातिब हुआ। उसके लहजे में बड़ा दबदबा था। वो कहने लगा, जाबर, तुम दरवाजे पर जाकर इन जंगलियों से कहो कि हमें कुछ खाने को दें। मैं लड़की को होश में लाता हूँ। भूख से हम सबका बुरा हाल था। मैं हिम्मत करके दरवाजे के पास गया और जोरदार आवाज में एक जंगली को मुखातिब किया। मैंने झुर्री से देखा वो मेरी आवाज की तरफ लपका है। जब वो बर्क रफ्तारी के साथ दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ तो मैंने उससे अदब के साथ कुछ गजा लाने को कहा। वो कोई जवाब दिए बगैर मेरी बात सुनकर चला गया। मैं फ्लोरा के करीब आकर बैठ गया। तिरंगा ने उसके जिस्म के चंद ऐसे हिस्सों पर मालिश शुरू कर दी थी कि वो कसमसाने लगी। आंखें खोलकर उसने झोपड़ी को हैरत से देखा और कुछ समझते और कुछ ना समझते हुए मुझसे मुखातिब हुई। हम कहाँ हैं? मैंने इत्मीनान से जवाब दिया। हम हैरियत से हैं। ये जंगली लोग तो बड़े मुहज्जब हैं। फ्लोरा, जाबर, क्या वो दरिंदे चले गए? फ्लोरा की गुटी गुटी आवाज उभरी। हाँ, वो तो कभी के चले गए। अब हम दूसरी जगह हैं। तुम तो बहुत बाहौसला लड़की थी। ये देखो, सरंगा हमारे पास है। सामने सरीता बैठी है। सरंगा तुम्हें होश में लाए हैं, मैंने बच्चों की तरफ से समझाते हुए कहा। नहीं जाबर, नहीं। फ्लोरा बेख्तियार मेरे सीने से लिपटकर सिसकती हुई बोली। हम मुसीबत में गिर गए हैं। मैं उसे अपने तौर पर समझाता रहा, लेकिन खौफ इसके दिल में बैठ गया था। थोड़ी देर में दरवाजा खुला और जंगलियों ने वहशियाना अंदाज में फल और नीम पका गोश्त हमारी तरफ फेंक दिया। हम सब उस पर कुत्तों की तरह टूट पड़े। फलों और गोश्त की मिकदार कम नहीं थी, लेकिन हम में से हर शख्स अपने लिए ज्यादा हिस्सा वक़्फ़ करना चाहता था। फ्लोरा भी तमाम हथों से बेनियाज होकर खाने पर जुट पड़ी। जब हम खूब सैर होकर खा चुके तो जंगलियों ने हमें पानी फराहम किया। इतने दिनों बाद ये मकवी ग़िज़ा खाकर नशा तारी होने लगा था। नर्म घास का फर्श, नर्म लतीफ हवा, जल्द ही गुनूदगी हम पर गालिब आ गई। तिरंगा सबसे पहले सोया, फिर शेख ताहिर और सरीता। मैं और फ्लोरा जागते रहे। फ्लोरा इन सब की मौजूदगी के बावजूद मेरे करीब आकर दराज हो गई और मैंने उसे अपने बाजुओं में समेट लिया। इतने दिनों की अजियत के बाद तबीयत में कुछ तरंग सी महसूस हुई तो फ्लोरा मेरे सीने से लगकर इसमें गुम हुई जाती थी। एक बार फिर उसे इख्तलाज हुआ। सिसक सिसक कर कहने लगी, जाबर, तुम इन जंगलियों के रस्म रिवाज से वाकिफ नहीं हो। सफेद फाम मौत के मामले में ये बड़े नदीदे और दरिंदे होते हैं। ऐसी जिंदगी से मौत बेहतर है। तुम मुझे अपने हाथों से गला घोंट कर मार डालो, मैं तुम्हारी शुक्रगुजार रहूंगी। तुम कैसी बातें कर रही हो फ्लोरा? मैंने उसे चिमकारते हुए कहा। नहीं जाबर, हर लम्हा जो गुजर रहा है मुझे खतरे का एहसास दिला रहा है। तुम मेरी बड़ी तमन्ना रखते थे। किस्मत ने हमें किस कदर करीब कर दिया है। काश मैं तुम्हें बेरूत में मिलती। फ्लोरा बड़ी दिलशिकन बातें कर रही थी। पगली, मैंने कहा, हम यहाँ से जरूर आजाद हो जाएंगे। मैं अभी मायूस नहीं हूँ, मैं तुम्हारे साथ हूँ। फिर तुम इतनी हरासा क्यों हो? फ्लोरा का खौफ कम नहीं हुआ। वो मायूस कुन बातें करती रही। हम दोनों जल्द सो गए। कब सोए इसका इल्म नहीं, बस बातें करते करते सो गए। डॉक्टर जवाद के हजियानी कहकों की आवाज ने मुझे जगा दिया, जो किसी करीबी झोंपड़े में कैद था। मैंने आंखें मलते हुए अपनी घड़ी पर नजर डाली। उसका दिन के 3 का अमल था।
میری کمر میں شدید درد ہو رہا تھا۔ کروٹ بدل کر میں دوبارہ سونے کی کوشش کرنے لگا۔ ابھی غنودگی کا ایک ہلکا سا جھونکا آیا تھا کہ باہر سے کسی جنگلی کی آواز ابھری۔ وہ اپنے کسی ساتھی سے مخاطب تھا۔ شوالا اسے لے گیا۔ اس نے کالاری کی بات نہ مان کر اچھا نہیں کیا۔ مقدس اقابلہ سے مشورہ کیے بغیر شوالا اسے لے گیا۔ اگر مقدس اقابلہ ناراض ہو گئی تو اس کا سحر اسے تباہ کر دے گا، اور اگر کلاری نے شوالا کو روکنے کی کوشش کی تو شوالا اسے ختم کر دے گا۔ مقدس اقابلہ محترم ہے، وہ عظیم ہے، وہ جو شوالا کو منمانی نہیں کرنے دے گی، وہ موت کو اشارہ کر کے اسے ختم کر دے گی۔ مگر اس سے پہلے شوالا اس خوبصورت لڑکی کی نرم ہڈیوں کا سارا گودا چوس چکا ہوگا۔ دوسرے نے کہا، تم نے دیکھا شوالا کس خاموشی سے اسے اٹھا لے گیا ہے کالاری، تو کیا لڑکی کے ساتھیوں تک کو خبر نہ ہو سکی؟ آہستہ بولو، ہمیں خود زبان نہیں کھولنی چاہیے، اقابلہ کے کان بڑے ہیں، شوالا بھی دور بیٹھا ہماری باتیں سننے پر قادر ہے، لڑکی کا ساتھی بھی ہماری زبان سمجھ سکتا ہے، ہو سکتا ہے وہ جاگ رہا ہو۔ اب نیند کا کیا سوال تھا؟ میں نے تیزی سے پلٹ کر گھاس پھوس کو ٹٹولا، سب وہاں موجود تھے، لیکن فلورا وہاں نہیں تھی۔ میں نے اٹھ کر ایک بار پھر جھونپڑی کا جائزہ لیا۔ شیخ طاہر ایک کونے میں بدمست سو رہا تھا۔ سریتا اور سرنگا ایک دوسرے کو قریب سمٹائے پڑے تھے۔ کیا وہی ہو گیا، وہی جس کا اندیشہ کچھ دیر پہلے فلورا نے ظاہر کیا تھا؟ پہرے داروں کا وہ جملہ میری سماعت میں سیسا اڈیلنے لگا، جو انہوں نے ابھی کہا تھا کہ شوالا اسے لے گیا۔ اس نے کالاری کی بات مان کر اچھا نہیں کیا۔ مقدس اقابلہ سے مشورہ کیے بغیر شوالا اسے لے گیا۔ میرے ذہن میں ایک طوفان برپا ہو گیا۔ جابر، تمہارا تو سب کچھ لٹ گیا، فلورا چلی گئی ہے، اب کیا باقی رہ گیا؟ یہ کیسی الجھن تھی کہ میں اسے کہیں تلاش کرنے بھی نہیں جا سکتا تھا۔ یہ راستے اجنبی، یہ فضا نامانوس، باہر پہرے دار موجود، ہر لمحہ ایک تازہ اذیت کا اندیشہ، ہر وقت موت کا خطرہ۔ میں نے جھونپڑی کے تنکے ہٹا کر باہر کی طرف دیکھا۔ وہاں جنگلیوں کی ایک بڑی تعداد جمع تھی۔ اس صورت میں باہر نکلنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ میری مجبوریاں، میری بے بسیاں، ایک سرکش و مہم جو شخص جو آگ میں کود پڑتا تھا، اسے طلسم خانے میں اپنا وجود حقیر کیڑے کی طرح محسوس ہوا۔ میری مجبوریاں، میری بے بسیاں، ایک سرکش اور مہم جو شخص جو آگ میں کود پڑتا تھا، اسے اس طلسم خانے میں اپنا وجود ایک حقیر کیڑے کی طرح محسوس ہوا۔ میں نے جھنجھلا کر اپنے بال نوچ لیے۔ ابھی کچھ دیر پہلے وہ کہہ رہی تھی، جابر، یہ جنگلی لوگ سفید فام عورت کے معاملے میں بڑے ندیدے اور درندے ہوتے ہیں، ایسی زندگی سے تو موت بہتر ہے۔ بہتر ہے کہ تم اپنے ہاتھوں سے میرا گلا گھونٹ کر مجھے مار ڈالو۔ کاش میں اسے مار دیتا۔ اب نہ جانے وہ کہاں ہوگی اور اس پر کیا گزر رہی ہوگی۔ یہ ظالم اس کے ساتھ کیسا دردناک سلوک کر رہے ہوں گے۔